اللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی عبادہ اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اے آر وائی کیو ٹی وی لاہور سٹوڈیوز سے لائیو نشریات میں پروگرام حکمت قرآن لے کر ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ آپ کی خدمت میں حاضر ناظرین کرام الحمدللہ آج پروگرام حکمت قرآن کا جو سفر ہے وہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 تک پہنچا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون ان آیات میں پیغام یہ ہے کہ اے لوگو بندگی یعنی عبادت اختیار کرو اپنے رب کی جس نے تم کو اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم متقی یعنی پرہیزگار ہو جاؤ اللہ وہ ذات ہے جس نے کہ تمہارے لیے زمین کو بنایا فرش آسمان کو بنایا چھت اور پھر آسمان سے بارش برسائی اور اس بارش سے تمہارے لیے میوے رزق کے طور پر پیدا کیے تو اب اللہ کے مقابلے میں کسی کو بھی اس کا مقابل یا برابر نہ ٹھہراؤ تم جانتے تو ہو ناظرین کرام یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 ہے جو آج ہمارا موضوع ہے اللہ رب العزت نے اس سے پہلے 20 آیات میں اپنے ماننے والوں اپنی ہدایت کو قبول کرنے والوں کل انسانوں کو 3 طبقات میں تقسیم کر دیا تھا ایک وہ جو اللہ رب العزت کو مانتے ہیں اس کی ہدایت کو مانتے ہیں دوسرا جو کفر اختیار کرتے ہیں اور تیسرا جو بظاہر مانتے ہیں لیکن اندر سے نہیں مانتے یعنی منافقین یہ 3 طبقات اللہ رب العزت نے کر دیے تھے اس سے یہ بھی ظاہر ہوا کہ انسانوں کی طبقاتی تقسیم جو ہے وہ کسی رنگ و نسل کی بنیاد پر نہیں ہے کسی خاندان قوم یا قبیلے کی بنیاد پر نہیں ہے اللہ رب العزت کے ہاں اگر یہ تقسیم ہے تو صرف اس بنیاد پہ ہے کہ کون اس مالک کو مانتا ہے اور کون اس مالک کی مانتا ہے اس کے بعد کون اس مالک کو نہیں مانتا اور کون ایسا ہے جو بظاہر مانتا ہے اور اندر سے باطن سے وہ نہیں مانتا یہ تقسیم اللہ رب العزت نے اس بنیاد پہ رکھی ہے ناظرین کرام ان آیات میں اللہ رب العزت نے یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم یہاں سے آغاز کیا ہے اور انداز تخاطب جو ہے اسلوب تخاطب جو ہے وہ عام انسانوں سے ہے کہ او لوگو لوگوں میں وہ لوگ بھی آ گئے جو اللہ رب العزت کو نہیں مانتے یعنی کافر اور وہ لوگ بھی آ گئے جو مانتے ہیں یعنی ایمان والے تو آج ہمارا موضوع یہ ہے ہم سب سے پہلے اس بات کی حکمت کو تلاش کریں گے کہ لوگوں میں تو سارے ہی آ جاتے ہیں پیغام یہ ہے ہدایت یہ ہے حکم یہ ہے کہ عبادت اختیار کرو بندگی اختیار کرو یہ بات تو ٹھیک ہے کہ جو اللہ رب العزت کو مانتے ہیں ایمان والے وہ تو اللہ کی عبادت اختیار کریں لیکن جو نہیں مانتے لوگوں میں سے ایسے لوگ بھی تو ہیں جو نہیں مانتے وہ کون سی عبادت اختیار کریں اس پر آج ہم گفتگو کریں گے ناظرین کرام گفتگو کرنے کے لیے میری دائیں جانب 2 نوجوان شخصیات موجود ہیں تشریف رکھتی ہیں ہمارے پروگرام کی آج زینت ہیں سب سے پہلے تشریف رکھتے ہیں جناب مفتی ظفر اقبال ماشاءاللہ عالم دین ہیں نوجوان سکولر ہیں آپ استاذ بھی ہیں بہت خوبصورت گفتگو کرتے ہیں آج ہم ان سے استفادہ کریں گے میں خوش آمدید کہتا ہوں اہلن و سہلن و مرحبا کہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ خیریت سے ہیں آپ ناظرین کرام ان کے ساتھ
آپ کے جانے پہچانے جناب حافظ ساجد اقبال، ماشاءاللہ قرآن اور علوم القرآن سے خصوصی شغف ہے آپ کا، آپ بھی یونیورسٹی میں استاذ ہیں، پی ایچ ڈی اسکالر ہیں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت گفتگو کرتے ہیں، ہمارے پروگراموں میں تشریف لاتے رہتے ہیں، میں حافظ صاحب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، الحمد للہ. مفتی صاحب، جیسے میں نے عرض کیا، ہمارا پروگرام حکمت قرآن آج پہلی دفعہ تشریف لائے، مجھے بہت سکینت اور تمانیت ہے آپ کے آنے پر، اور اس کی ترتیب ہم نے ایسے رکھی ہے، اللہ رب العزت کا کروڑوں مرتبہ احسان ہے کہ اے آر وائی کیو ٹی وی کا بھی، میں سمجھتا ہوں یہ پروگرام اور اس طرح کے سارے پروگرام اس کے ماتھے کا جھومر ہیں کہ جن میں بات کلام اللہ سے شروع ہوتی ہے، پھر رسول اللہ تک پہنچتی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اسی کے گرد گھومتی رہتی ہے. کلام اللہ میں ہم حکمتیں تلاش کر رہے ہیں کہ جو کسی عام تفسیر میں ہم نہیں پڑھ سکتے یا فرصت نہیں ملتی، سننے سنانے سے زیادہ دل میں باتیں اترتی ہیں. تو آج ہم آپ سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 سے آغاز کیا میں نے کہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم. جیسے میں نے عرض کیا اپنی ابتدائی گفتگو میں کہ الناس سے خطاب ہے، یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر بات نہیں شروع کی گئی. اے لوگوں، لوگوں میں تو ایمان والے بھی آ گئے اور وہ بھی آ گئے جو ایمان نہیں لائے، اور آگے ہے کہ اپنے رب کی عبادت اختیار کرو. تو ماننے والے تو اپنے رب کی عبادت اختیار کر لیں گے، جو اس کو مانتے ہی نہیں ہیں وہ کون سی عبادت اختیار کریں؟ اس اسلوب بیان میں کیا حکمت ہے کلام اللہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، آپ نے مجھے اپنے اس پروگرام کی وساطت سے دین کی بات کچھ کہنے کا موقع عطا فرمایا، اور خوشی اس بات کی بھی ہے کہ آپ ایک ایسے اسلوب کے اوپر کام کر رہے ہیں جو محض علمی اسلوب ہے، اور اس میں ایسا نہیں ہے کہ کوئی اختلافی بات کو نمایاں کیا جا رہا ہو. الحمدللہ ایک علمی نشست ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور اپنی رضا کا ذریعہ فرمائے. قرآن کریم میں یہ جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 ہے، اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کو اپنا مخاطب بنایا ہے اور حکم دیا ہے عبادت کرنے کا. اور عبادت کا معنی اگر ہم سمجھ لیں تو بات واضح ہو جاتی ہے. عبادت کا معنی ہوتا ہے بندگی کے تقاضے کو پورا کرنا. سبحان اللہ. اچھا، اللہ کا اپنے بندوں کے ساتھ تعلق ہے، بندوں کا اللہ کے ساتھ ایک تعلق ہے. جی یہ تعلق بہت طاقتور اور بہت مضبوط ہے، کسی کے توڑنے سے ٹوٹتا نہیں ہے یہ تعلق. انسان کا اپنے رب کے ساتھ ایک تعلق ایسا ہے کہ بندہ ساجد ہے اور رب اس کا مسجود ہے. بالکل. اللہ خالق ہے اور بندہ اس کی مخلوق ہے. اللہ مالک ہے اور انسان اس کا مملوک ہے. صحیح. اللہ رازق ہے اور انسان اس کے دیے ہوئے رزق کو کھا رہا ہے. بالکل. اللہ مطلوب ہے اور انسان اس کا طالب ہے. یہ انسان کا اپنے رب کے ساتھ تعلق ہے، یہ تعلق توڑنے سے ٹوٹے گا نہیں. ہر انسان کا اللہ کے ساتھ ایک تعلق ہے. اس تعلق کو بنیاد بنا کر جی اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کو مخاطب کیا، اور ہر انسان کی عبادت، جو ماننے والے ہیں ان کی عبادت اور ہے، جو نہیں ماننے والے ان کی عبادت کا انداز اور ہے. اچھا، ہم اس کو لیتے ہیں اس طرح سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی گلیوں میں جب اعلان فرماتے تھے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو تم کامیاب ہو جاؤ گے. یہ نبی علیہ السلام خطاب کن سے فرما رہے تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو بت پرستی میں پیدا ہوئے، بت پرستی میں جوان ہوئے، اور بت پرستی میں ان کی نشو و نما ہوئی. لیکن نبی علیہ السلام ان سے خطاب کر کے فرما رہے ہیں، اے لوگو تم لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو تم کامیاب ہو جاؤ گے. ان لوگوں میں مسلمان نہیں تھے، یہ سارے وہ لوگ تھے جو بت پرست تھے، جو مشرک تھے. نبی علیہ السلام ان سے فرما رہے ہیں کہ تم لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو تو تم کامیاب ہو جاؤ گے. جی بالکل. اللہ نے فرمایا او اعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو. ساری انسانیت کو مخاطب کیا. جو مسلمان ہیں ان کی عبادت یہ ہے کہ اللہ نے جو حکم دیا اس حکم کو پورا کریں. جو غیر مسلم ہیں ان کے لیے عبادت یہ ہے واحد اللہ، اللہ کی توحید کا اقرار کر لو. اچھا. یا ایھا الناس، اے لوگو، چاہے تم ہمیں ماننے والے ہو یا نہیں ماننے والے،
ہم تمہیں خطاب کر کے کہہ رہے ہیں اعبدوا ربکم, ہماری عبادت کرو. یہ ایسے ہے جیسے ایک آدمی سے کہا جائے بھئی نماز پڑھا کریں آپ, نماز کا وقت ہو گیا, نماز کے لیے تشریف لے چلیں, نماز پڑھیں. نماز کا اس کو کہا گیا, نماز پڑھنے کے لیے پہلے وضو کرنا, پاک ہونا ضروری ہے. جب ہم کسی سے کہتے ہیں کہ بھائی نماز پڑھو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز کو اس کی شرائط کے مطابق پڑھو. جب اللہ نے فرمایا عبادت کرو, تو مطلب یہ ہے کہ عبادت اس کی شرائط کے مطابق کرو. شرائط کیا ہیں؟ سب سے پہلی شرط یہ کہ اللہ پر ایمان لے کر آؤ. صحیح. تو یا ایہ الناس میں خطاب ساری انسانیت سے ہے. جو مسلمان ہیں وہ اپنے رب کی عبادت کریں اس کی اطاعت کر کے. صحیح. جو اپنے رب کو ماننے والے نہیں ہیں ان کو توجہ دلائی جا رہی ہے, اللہ کی توحید کا اور وحدانیت کا اقرار کر دی جا رہی ہے. اور دوسرے لفظوں میں یہ بھی واضح ہو گیا یہاں سے کہ عبادت صرف نماز, روزہ, حج اور زکوٰۃ کا نام نہیں ہے. عبادت تو اطاعت اختیار کرنے کا نام ہے, مان لینے کا نام ہے, اقرار کر لینے کا نام ہے. عبادت اسی لیے میں نے ذکر کیا, عبادت لفظ ہے بندگی, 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 غلامی. غلام ہوتا ہی وہ ہے جو اپنے آقا کی مان کر چلے. سبحان اللہ. اس لیے فرمایا اعبدوا, عبادت کے لفظ سے لیا ہے. اور غلام کسی مخصوص اوقات میں پابند نہیں ہوتا اپنے مالک کی بات ماننے کا, وہ تو ہر لمحے بات ماننے کا پابند ہوتا. اسی لیے اعبدوا کا جو خطاب ہے یہ کسی خاص وقت کے لیے نہیں ہے. جی بالکل, یہ مستقل ایک خطاب ہے 24 گھنٹے کے. اعبدوا ربکم, اور عبادت جیسے آپ نے فرمایا, عبادت صرف چند مخصوص اعمال کا نام نہیں ہے. درست. زندگی کے ایک ایک شعبے کا احاطہ کرتا ہے یہ لفظ عبادت. بالکل. انسان معاملات میں اللہ کے احکامات کی پیروی کرے, یہ عبادت ہے. انسان معاشرت کے اندر اللہ کے احکامات کی پیروی کرے, یہ عبادت ہے. زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کو عبادت نہ بنایا جا سکتا ہو. اگر جس کو ہم احادیث کی روشنی میں لے لیں, تو ایک بات میں ذکر کر کے بات مکمل کرتا ہوں. جی. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, تم میں سے ایک آدمی اس کے پاس ایک دینار ہے, خرچ کرنا چاہتا ہے, وہ اپنی ذات کے اوپر خرچ کر لے. انسان کے پاس جو روپیہ پیسہ, جو انسان کے پاس اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے, اس نعمت کو انسان اللہ کی اطاعت کے کاموں میں خرچ کر رہا ہے, اور ایک انسان خرچ کر رہا ہے اپنے گھر والوں کی ضروریات کے اوپر. جی جی. فرمایا کہ اپنے گھر والوں کی ضروریات کے اوپر جو خرچ کرے گا, اس پر بھی صدقے کا ثواب ملے گا. وہ بھی انفاق میں آتا وہ ہے, بھی صدقے, وہ بھی صدقے کے آتا ہے. یعنی ایک ایسا عمل جس کو, جو آپ کی ذمہ داری ہے, اس ذمہ داری میں آپ نے ثواب کی نیت کر لی, وہ بھی عبادت بن گیا. بالکل. یہاں تک میں اس نیت سے سوتا ہوں کہ میں اپنے جسم کی تھکاوٹ اور اس کا حق ادا کر کے دوبارہ تازگی کے ساتھ اللہ کے دین کی طرف لوٹوں گا صبح اٹھ کر, تو میرا سونا بھی عبادت. بالکل, سونا بھی عبادت. فرمایا کہ جو ہے وہ, اگر تم اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ رکھتے ہو, لقمہ ڈالتے ہو, یہ لقمہ ثواب کی نیت سے جو تم نے اپنی بیوی کے منہ میں دیا, یہ بھی عبادت. سبحان اللہ. عبادت چند مخصوص چیزوں کا نام نہیں ہے. بہت خوبصورت آغاز. ناظرین کرام, جمعۃ المبارک کی سعید اور مبارک ساعتوں میں ARY QTV لاہور اسٹوڈیو سے لائیو نشریات ہیں ہماری, اور پروگرام ہے حکمت قرآن. ایک چھوٹا سا وقفہ, اور وقفے میں درود کریم علی صاحب القرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور چند ہی لمحوں کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر. ناظرین کرام, دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر. ARY QTV لاہور اسٹوڈیو سے لائیو نشریات ہیں, اور جمعۃ المبارک کی سعید ساعتیں ہیں. ہمارا پروگرام ہے حکمت قرآن, اور آج ہمارا موضوع ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22. جناب حافظ صاحب, آپ کی طرف حاضر ہوں کہ یہاں پر ارشاد باری تعالیٰ جو ہے, یا ایہا الناس اعبدوا ربکم, ارشاد یہ ہے کہ اے لوگو, بندگی اختیار کرو, عبادت اختیار کرو اپنے رب کی. یہاں پر کیا حکمت ہے؟ اللہ تعالیٰ کے لا تعداد لا محدود اسماء الحسنہ ہیں, جس کو ہم کلام اللہ میں بھی دیکھتے ہیں اور مظاہر کائنات سے بھی اخذ کر سکتے ہیں. وہ خالق بھی ہے, وہ مالک بھی ہے, وہ رازق بھی ہے, الحی ہے, القیوم ہے. ان میں سے کوئی صفت یہاں کیوں نہیں لائی گئی کہ اے لوگو, عبادت اختیار کرو جو تمہارا خالق ہے, جو تمہارا مالک ہے, جو تمہارا رازق ہے. یہی ارشاد اس اسلوب سے کیوں کیا گیا کہ یا ایہا الناس اعبدوا ربکم, اپنے رب کی عبادت اختیار کرو, یہاں کیا حکمت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلے بہت شکریہ کہ اس بہت ہی خوبصورت پروگرام میں آپ نے دعوت دی, اور یہ اتنی بڑی سعادت سمجھتا ہوں میں اس پروگرام میں شرکت کو, کہ جس کا نام ہی حکمت قرآن ہے, اور قرآن مجید کے
اسلوب کو، قرآن مجید کی دعوت کو پوری دنیا تک پہنچانے کی جو سعی آپ کی وساطت سے اے آر وائی کیو ٹی وی کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس عمل کو قبول فرمائے. آمین. محترم ڈاکٹر صاحب، جہاں تک اس سوال کا تعلق ہے جو آپ نے فرمایا ہے، تو اصل میں جو آپ کی تمہیدی گفتگو تھی، اگر میں اس کی روشنی میں بات شروع کروں، اس سے قبل جو 20 آیات ہیں سورہ البقرہ کی، اس میں اللہ رب العزت نے تین گروہوں میں تقسیم کیا ہے انسانوں کو، اور الناس کی لفظ کی وضاحت آپ اور محترم مفتی صاحب کر چکے کہ اس سے مراد یہاں پر یہ تینوں گروہ ہی مراد ہیں. صحیح. اور اصل میں ان تینوں گروہوں کو جو تقسیم کیا گیا ہے، اصل میں وہ قرآن کی دعوت کو ماننے یا نہ ماننے کی بنیاد ہے. صحیح. انہی صفات کو بیان کیا گیا اولاً، کہ ماننے والوں کی صفات کیا ہوتی ہیں، نہ ماننے والے کیا رویہ اختیار کرتے ہیں، ان کے آگے تقسیمات. اب اس کے بعد یا ایھا الناس کہہ کر اولاً تو یہ بات بتائی گئی کہ قرآن آیا کس لیے ہے. صحیح. قرآن اس لیے آیا ہے کہ وہ بندگی رب کی دعوت دے. اب چونکہ قرآن اپنی اصل دعوت یہاں پیش کر رہا ہے، اور میں قطع کلامی اگر نہ ہو تو میں، بہت خوبصورت آپ نے بات کی، مجھے یہیں سے ایک نقطہ سامنے آیا کہ آپ نے یہ جو ارشاد فرمایا نا، قرآن آیا کس لیے ہے، آیا انسان کے لیے. انسان کے لیے، اس اور انسان ہی کو مخاطب کرنا، موضوع انسان ہے سب سے پہلے، اس لیے یا ایھا الناس، کیونکہ انسان ہی موضوع ہے جی قرآن جی کا، اور قرآن انسان کی ہدایت چاہتا ہے. بالکل. تو اس لیے الناس کا لفظ ہی آنا چاہیے تھا. صحیح. اب رب کا لفظ اس لیے آیا ہے، کوئی اور اسماء حسنہ میں سے یا الہ کا لفظ تھا وہ کیوں جی نہیں آیا؟ جی جی. اس کی وجہ یہ تھی کہ بندگی رب کی دعوت دی جا رہی ہے. صحیح. اور بندگی ہوتی ہی رب کی ہے. بندگی کا لفظ چونکہ اس کی وضاحت ہو چکی، میں صرف ایک نقطہ اس میں اضافہ کرتا ہوں کہ پوجا اور پرستش، اطاعت و فرما برداری، اور بندگی اور غلامی، یہ صحیح تمام درجات ہیں جس پر عبد کا لفظ حاوی ہوتا ہے. اب چونکہ عبد کی عبادت کی، بندگی کی دعوت دی جا رہی ہے، اور انسانوں کو دی جا رہی ہے، انکار کرنے والوں کو بھی، ماننے والوں کو بھی. ماننے والوں کو بھی تو اقسام مختلف ہو سکتی ہے نا. ماننے والے ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو مانتے ہیں ابھی عمل میں کمزور ہیں، تو وہ عمل کریں، اور جو عمل کر رہے ہیں وہ عمل میں استقامت اختیار کریں. اب چونکہ بندگی رب کی دعوت تھی، اور بندگی کے لیے سب سے بہترین جو تعارف ہے جس کی بندگی کرنی چاہیے، وہ رب سے بہتر لفظ ممکن نہیں تھا. اس کی وجہ کیا ہے؟ جی جی. اس کی وجہ محترم ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ رب کون ہوتا ہے. ربوبیت پر اگر آپ غور کریں، اور جو عربی زبان میں رب کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اس لیے جو مختلف معنی ہمارے اہل لغت نے اور علماء نے بیان کیے ہیں، ان کے اندر یہ بات آتی ہے کہ رب اس کو کہتے ہیں اولاً جو پالنے والا ہو. صحیح. پرورش کرنے والا، پرورش کرنے والا ہو، پالنے والا. دوسرا جی اس میں درجہ یہ ہے کہ وہ تربیت کرنے والا ہو. صحیح. وہ مربی ہو. صحیح. اور تیسرا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ مدبر اور منتظم کائنات ہو. سبحان اللہ. تو جس کے اندر یہ صفات ہوں، صرف اور صرف وہی بندگی کا لائق ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ کسی ذات کی یہ حیثیت ہی نہیں ہے کہ اس کی بندگی کی جائے. اور قرآن اپنی چونکہ اصل دعوت کو یہاں پیش کر رہا ہے، بندگی کی دعوت کو، جس کے لیے قرآن اترا، جس کے لیے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری زندگی وقف فرمائی، اور ان کی زیر تربیت افراد نے پوری دنیا تک پیغام پہنچایا. اور چونکہ قرآن جو کوئی بھی کھولے گا، وہ سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ البقرہ کو پڑھے گا جی جی، اور اس کے پہلے 20 آیات میں وہ ساری تقسیمات کو پڑھ کر اصل دعوت کو پڑھے گا، تو دعوت دی جا رہی ہے بندگی کی، اور بندگی کے لیے موضوع ترین لفظ رب کے علاوہ کوئی اور نہیں تھا. بندگی کس کی ہوتی ہے؟ جو پالنے والا بھی ہو، جو تربیت کرنے والا بھی ہو، جو پوری کائنات کا انتظام اور تدبیر کرنے والا ہو. بندگی کے لائق محض وہی ذات ہو سکتی ہے جس کے اندر یہ صفات پائی جاتی ہے. بالکل. اس لیے رب کا لفظ. اگر ہم اور بھی مشاہدہ کریں اپنی دنیاوی زندگی میں، مشاہدہ کریں تو دیکھتے ہیں بظاہر جو ہمیں پالنے والے ہوتے ہیں ماں باپ، مربی ہوتے ہیں نا، وہ رب نہیں مربی ہوتے ہیں، لیکن مربی ہونے کے ساتھ وہ پرورش بھی کرتے ہیں، تربیت بھی کرتے ہیں، ہمارے علم کا انتظام بھی اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں، ان کی خبر گیری بھی کرتے ہیں، ان کے لیے حی قیوم اللہ رب العزت کی ذات ہے، لیکن وہ بھی، ماں باپ بھی اپنی اولاد کے لیے جاگتے بھی ہیں، الرٹ بھی رہتے ہیں، ان کے رزق کا بھی انتظام کرتے ہیں. تو جو پوری کائنات کا ایسے تربیت کرنے والا ہو اور یہ انتظام کرنے والا ہو، وہ رب ہی ہو سکتا ہے اس کے علاوہ، کیونکہ رب میں باقی تمام صفات آ گئیں آپ نے جیسے واضح کر دیا.
ڈاکٹر صاحب یہ جو بات ہے نا, اصل میں پورا کانٹیکسٹ اگر ہم دیکھیں گے نا تو یہ دونوں آیات اصل میں قرآن مجید کا اعجاز ہی یہ ہے کہ چونکہ یہ کلام الہی ہے, کسی انسان کا کلام نہیں ہے, تو اس کلام کے اندر اللہ رب العزت نے بات کو کرنے کا اور اس کے اندر اثر پذیری کرنے کا حق ادا کر دیا. سبحان یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, اگلی بات بھی وہ ہے جی کہ جو تمہارا رب ہے نا اور اس وہ رب جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور کوئی ذات ہے ہی نہیں. اب تخلیق کے عمل کو آپ جائزہ لے لیں, قرآن مجید نے دیگر آیات میں پورا میکانزم بیان کیا ہے, انسان اپنی تخلیق کو سوچ لے, ایک بیج سے رزق کی تخلیق کو سوچ لے. سبحان اللہ. مفتی صاحب ایک چھوٹی سی چیز اضافہ کرتا ہوں لفظ رب کے حوالے سے نا, جیسے حافظ صاحب نے فرمایا لفظ رب کے حوالے سے بعض مفسرین نے ایک عجیب بات لکھی ہے, رب اسے کہتے ہیں جو کسی چیز کو آہستہ آہستہ درجہ کمال تک پہنچا. سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ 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 واہ. تو رب ہمارا ہے ہی وہ جس نے ہمیں آہستہ آہستہ درجہ کمال تک پہنچانے کے لیے راستے فراہم کیے, راستے اور پوری کائنات کو خدمت میں لگا دیا. پوری کائنات دیکھیں, ایک انسان جب پیدائش کے مراحل سے گزرتا ہے آہستہ آہستہ, وہ لڑکپن میں, لڑکپن کے بعد پھر آگے جوان ہوتا ہے, پھر آگے جاتا ہے, یہ آہستہ آہستہ انسان درجہ کمال تک پہنچ رہا ہے. اس لیے فرمایا ربکم, جس نے تمہیں درجہ کمال تک پہنچایا, اگر اس کی عبادت نہیں کرو گے تو اور کس کی عبادت, اور کس کی کرو گے. بچہ بھی جب پیدا ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ درجہ کمال تک پہنچتا ہے, پہلے دن ہی چلنا نہیں چاہیے. بالکل, اس لیے لفظ رب لے. سبحان اللہ. مجھ سب بہت خوبصورت ایک اور بات حکمت ارشاد فرمائیے. ماشاءاللہ فاضل مسجد کے فاضل خطیب آج ہمارے مہمان, کہ یہاں پر ارشاد یہ ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم, کہ عبادت اختیار کرو اس رب کی جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا. من بعدکم کا ارشاد کیوں نہیں ہے کہ جو لوگ بعد میں پیدا ہوں گے, تم سے بعد جو لوگ پیدا ہوں گے وہ ان کا بھی رب ہے. یہاں یہ لفظ حذف کر دیا گیا, یہاں کیا حکمت ہے کلام اللہ کی؟ دو باتیں ہیں جی. ایک بات تو یہ ہے کہ انسان کے کچھ اصول ہوتے ہیں اور کچھ فروع ہوتے ہیں. اچھا, اصول وہ ہوتے ہیں جن سے ہم ہیں, صحیح, جو ہمارے والدین, ہمارے آبا و اجداد, اور فروع اولاد ہوتی ہے, اولاد کی اولاد, اولاد کی اولاد, یہ چلتے جائیں, ان کو فروع کہتے ہیں. دو چیزیں, اصول اور فروع, جی, اس کے علاوہ تیسری چیز کوئی نہیں ہے, یا اصول ہیں یا فروع ہیں. اس لیے الذی خلقکم, جس نے تمہیں پیدا کیا, فروع کا ذکر فرمایا, والذین من قبلکم, جو تم سے پہلے تھے, اصول کا ذکر فرما دیا. مطلب تمہارے اصول بھی اس نے پیدا کیا, تمہاری فروع بھی اس نے پیدا کی. اصول سے مراد اصل, اصل آبا و اجداد, آبا و اجداد جن سے ہم ہیں, جی, اور فروع جو ہم سے ہیں. تو پہلی بات تو یہ کہ اللہ نے اصول اور فروع کا ذکر فرما دیا. جب اصول اور فروع کا ذکر آ گیا تو باقی درمیان کی ساری چیزیں خود بخود آ جاتی ہیں. اس لیے ایک تو یہ وجہ ہے. اچھا, دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس نے تمہیں پیدا کیا, تم سے پہلوں کو پیدا کیا, صحیح, یہ نہیں فرمایا کہ تمہارے بعد والوں کو. اس لیے کہ یہ امت ہی آخری امت ہے, اس امت کو, اس امت کو, یہ اس قرآن کا اولین مخاطب یہ امت ہے, اور اس امت کے بعد اللہ نے اور امت کوئی نہیں رکھی, صحیح. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, اور یہ امت آخری امت, صحیح. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والا ہر شخص کذاب ہے, جھوٹا ہے, صحیح. اور اگر کوئی شخص نبی علیہ السلام کے بعد نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, ہم نہیں تسلیم کرتے اس کی نبوت, صحیح, کے دعوے کو. بالکل, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں, قرآن کریم کی آیات میں عقیدہ ختم نبوت کو بڑی تفصیل کے ساتھ واضح کر دیا گیا. صحیح. قرآن کریم کی 100 آیات, نبی علیہ السلام کی 200 احادیث مبارکہ ختم نبوت کے عقیدے پر دلالت کرتی ہیں. بالکل. اس لیے نبی علیہ السلام آخری نبی, جی, اور یہ امت آخری امت, اس امت کے بعد کوئی اور نبی, کوئی اور امت آنے والی نہیں. یا تھوڑی سی وضاحت فرما دیں, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی شروع کی, آپ نے ارشاد فرمایا نا کہ یہ آخری نبی کی آخری امت, جی جی, کلام اللہ میں اس کو امت وسط بھی تو قرار دیا گیا ہے, جی بالکل. اس کے پھر معنی کیا ہوئے؟ دیکھیں امت وہ جو لفظ آ رہا ہے نا, جی, قرآن کریم کے دوسرے پارے میں, جی, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, جی, یہ جو لفظ وسط ہے یہ سین کے زبر کے ساتھ, اچھا, دو لفظ ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے وسط اور ایک, اچھا, ہوتا ہے وسط, جی, دونوں میں فرق ہوتا ہے. وسط کہتے ہیں درمیان کو, اور وسط کہتے ہیں بالکل بیچوں بیچ,
وسط کا معنی ہوتا ہے جو چیز بالکل بیچوں بیچ واقع ہو. اچھا وسط کہتے ہیں درمیان کو اور وسط جو بالکل بیچوں بیچ. صحیح. اور مفسرین نے اس کے ترجمے میں کہا ہے, اس کی تفسیر میں کہا ہے وسطاً اے معتدلاً, معتدل امت ہم نے تم کو بنایا. اچھا ایک ایسی امت, دوسرے چوتھے پارے میں آپ چلے جائیں وہاں پر فرمایا جا رہا ہے کن تم خیر امت, تم سب سے بہترین امت ہو. اس امت کو امت وسط قرار دیا, اس امت کو خیر امت قرار دیا, اس امت کو آخری امت قرار دیا. اس امت کی یہ خصوصیات, یہ عربی زبان اور کلام اللہ کی فصاحت و بلاغت کے نمونے ہیں کہ اس امت کو معتدل امت, یہ معتدل امت ہے اس اعتبار سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جو پیغمبر عطا فرمایا ان کی تعلیمات بہت معتدل ہیں. اس سے زیادہ معتدل دین, اس سے زیادہ معتدل تعلیمات آپ کو دنیا کے کسی مذہب میں نہیں مل سکتے. صحیح. اس لیے معتدل اعتدال پر ہے, اپنی فطرت کے لحاظ سے بھی یہ اعتدال پر ہے, نہ یہ بہت زیادتی برداشت کرتی ہے بہت کمی برداشت. عبادات کے معاملے میں, یہاں تک عبادات کے معاملے میں بھی شریعت نے اعتدال کی تعلیم دی ہے. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ بہت مشہور ہے. میں آپ کی جاسے ایک وقفہ لے لوں. جی جی بالکل ضرور. ناظرین کرام, بہت خوبصورت گفتگو پروگرام حکمت قرآن اے آر وائی کیو ٹی وی لاہور اسٹوڈیو سے ہماری لائیو نشریات ہیں, اور چھوٹا سا وقفہ, لیکن وقفے میں ہم نہیں بھولیں گے درود کریم علی نبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور چند لمحوں کے بعد دوبارہ ناظرین کرام دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر اے آر وائی کیو ٹی وی لاہور اسٹوڈیو سے لائیو نشریات میں. ہمارا پروگرام ہے حکمت قرآن, اور آج ہمارا موضوع ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22. حفظ صاحب, آیت نمبر 21 کے آخر میں ارشاد ہے کہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, کہ اے لوگوں عبادت اختیار کرو اپنے اس رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا. یہاں تک بڑی خوبصورت آپ دونوں سے گفتگو ہو گئی. اب ارشاد ہے لعلکم تتقون, اس کی بھی ذرا مختصر وضاحت کر دیجئے گا کہ تقوی کا حکم ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ. عبادت مفتی صاحب نے بہت خوبصورت وضاحت کر دی تھی کہ اہل ایمان کی عبادت کیا ہے, کہ اس میں خشوع پیدا کریں, خضوع پیدا کریں, توجہ اللہ پیدا کریں, پابندی پیدا کریں, اور جو نہیں مانتے ان کی عبادت یا ان کو عبادت کی دعوت کیا ہے کہ وہ اپنے مالک کی طرف غور کر کے مانے تو صحیح کہ ہم ایسے ہی تھوڑی پیدا ہو گئے, یہ کائنات اپنے آپ تھوڑی پیدا ہو گئی, اس کی توحید کی طرف تو غور کریں اور پھر اس کو مان لیں. یہ ان کو دعوت ہے کیونکہ قرآن کا موضوع انسان ہے. اب یہاں پھر دوسرا حکم ہے, دوسری توجہ ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی اختیار کر جاؤ. یہاں بھی تھوڑی سی وضاحت فرما دیں کہ اہل ایمان کا تقوی تو سمجھ میں آتا ہے, جو نہیں مانتے یا جو منافقین ہیں ان کو تقوی کی دعوت کس اسلوب کے تحت, کس حکمت کے تحت دی گئی ہے؟ بہت شکریہ محترم ڈاکٹر صاحب. یہ لفظ ہیں دو, جی لعلکم تتقون. جی تو لعلہ کا لفظ جہاں بھی قرآن پاک میں آتا ہے وہاں اس کے معنی ہوتے ہیں شاید کے, اور مفسرین کرام نے اس میں یہ بات بیان کی ہے کہ جہاں شاہی حکم ہوتا ہے وہاں وعدہ ہوتا ہے امید کا, اچھا رجا ہوتی ہے اس میں. اللہ رب العزت نے یہ فرمایا ہے کہ اگر وہ تقاضے جن کا تم سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ عبادت کی شکل میں, بندگی کی شکل میں, رب کی شکل, بندگی رب کی شکل میں, جی جی, اور اس کی تخلیق اور اس تمہاری بھی, تم سے پہلے لوگوں کے بھی, یہ جب تم پورا کر لو گے مطالبہ تو اس کی پوری توقع موجود ہے, اس کا پورا چانس موجود ہے کہ تمہارے اندر تقوی کی صفت پیدا ہوگی. صحیح. اب جب آپ نے یہ بات کہی ہے نا کہ پہلے ہم اس پہ غور کریں کہ تقوی حقیقتاً ہے کیا. جی کیونکہ آپ قرآن مجید پہ غور کریں, نماز کے بعد بھی تقوی کا ذکر ہے, حج کے بعد بھی تقوی کا ذکر ہے, روزے کے بعد بھی تقوی کا ذکر ہے, بالخصوص ہے. جی تو تقوی اصل میں اس کا مطلب اگر سمجھ لیا جائے, جو اس کا بہت سارے معنی ہیں, حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کی وضاحت فرمائی, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب یہ سوال کیا, انہوں نے بڑی خوبصورت جھاڑیوں والی جنگل میں سفر والی مثال سے, ایک پگڈنڈی سے چلنا اور اپنے دامن کو بچا کر کوئی کانٹا میرے کپڑوں سے نہ لگ جائے, شاہراہ زندگی پر ایسے ہی چلنا کہ گناہوں کا کوئی کانٹا میری ذات سے الجھ نہ جائے. محترم ڈاکٹر صاحب, مفسرین نے تقوی کا ان آیات میں جو مفہوم بیان کیا ہے اس میں یہ بات بیان فرمائی ہے, اس میں دو چیزیں اگر اس کا بلینڈ ہو جائے
اس کا امتزاج ہو جائے تو تقوی کی صفت اس وقت پیدا ہوتی ہے جب اللہ کی محبت کے تحت انسان تمام قسم کی نیکیوں کو اختیار کر لے اور اپنی تنہائیوں میں اختیار کرے اور حقیقت میں اختیار کرے اور اللہ کے خوف اور ڈر کے تحت انسان تمام برائیوں سے باز آ جائے وہ تنہا ہو وہ انفرادی معاملہ ہو وہ اجتماعی معاملہ ہو اب اسی طرح سمجھیں کہ اب دعوت چونکہ الناس کو دی جا رہی ہے جو قرآن کا اصل موضوع ہے الناس میں میں چاہتا ہوں بہت جامع انداز سے اس کو آپ پیش کریں دو اگلے سوال بڑے اہم ہیں الناس کے لفظ میں اب دیکھیے تینوں وہ گروہ شامل ہیں جن سے بات ہو رہی تھی اب تینوں گروہوں سے تقوی کا مختلف مطالبہ ہے جو ایمان والے ہیں ان سے مطالبہ یہ ہے کہ اگر تمہیں تمہارے عمل میں کوئی کمزوری پائی جاتی ہے اس کو دور کر دو اور جو عمل کرنے والے ہیں وہ اپنے عمل پر راسخ ہو جائیں اس پر استقامت اختیار کریں اچھا جو نہیں مانتے ان کا تقوی یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا تھا اللہ کی وحدانیت کا اقرار کریں صحیح اپنے زندگی کو تبدیل کریں بت پرستی کو چھوڑ دیں اور جو منافقین ہیں وہ اپنے نفاق کی جگہ پر اخلاص کو اختیار کر لیں سبحان اللہ یہ بہت خوبصورت جواب مفتی صاحب آگے ارشاد ہے کہ کون سا رب جو آپ نے ارشاد فرمایا تھا الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء کہ یہ وہ رب ہے ایک تو جس نے تم کو پیدا کیا پھر جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنا دیا بچھونا بنا دیا اور آسمان کو چھت بنا دیا سائنس پڑھنے والے نوجوان یہ سوال کرتے ہیں یا ان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ زمین تو گول ہے کلام اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کو فرش بنا دیا ہم کیا ان کو جواب دیں کلام اللہ کے اس اسلوب میں کیا حکمت ہے زمین گول تو ہے اور ثابت کی جاتی ہے سائنس سے کہ گھومتی ہے اور دو طرح سے گھومتی ہے کلام اللہ کہہ رہا ہے یہ تمہارے لیے ہم نے فرش بنا دیا آسمان کو چھت تو نظر آتی ہے چھت سے بارش نہیں ٹپکتی اس چھت سے بارش ٹپکتی ہے کیا حکمت ہے ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں زمین کو فرش اور بچھونا بنانے کا ذکر کئی آیتوں میں کیا ہے اس آیت کے علاوہ بھی کئی آیات میں آیا ہے آسمان کو چھت بنانے کا ذکر اور اس کے اوپر ستاروں کو بطور قندیل کے لٹکانے کا ذکر بھی قرآن کریم کی متعدد آیات میں آیا ہے فرش ہونا اور گول ہونا یہ دونوں ایسی چیزیں نہیں ہیں جو ایک جگہ جمع نہ ہو سکتی ہوں دونوں چیزیں جمع ہو سکتی ہیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان دو ایسی چیزوں میں مقابلہ کر رہا ہوتا ہے کہ جو جن دونوں میں مقابلہ بنتا نہیں ہے فرش بھی ہو اور گول بھی ہو دونوں چیزیں جمع ہو سکتی ہیں ناممکن نہیں ہے مقابلہ وہاں پر ہوتا ہے جہاں پر دو چیزیں اکٹھی ہو ہی نہیں سکتی دن اور رات اکٹھے نہیں ہو سکتے اندھیرا اور اجالا دونوں چیزیں ایک جگہ اکٹھی نہیں ہو سکتے تو یہ دو چیزیں فرش ہونا اور گول ہونا یہ دونوں چیزیں مفسرین نے لکھا ہے اور جو ہیئت کے جاننے والے اور طبقات الارض کو جاننے والے ہیں وہ جانتے ہیں اس چیز کو کہ زمین یقیناً گول ہے لیکن اس کا گول ہونا ایسا ہے کہ اس کے گول ہونے کی وجہ سے اس کا فرش ہونا ختم نہیں ہوتا اور اللہ نے ایک ایسی چیز ذکر فرمائی ہے جو ہر انسان کو اپنی آنکھوں سے نظر آتی ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جو مخاطب بنایا جیسے آپ نے فرمایا یا ایہا الناس اے انسان ایک ایسا انسان جس نے دنیا میں کبھی لکھنا پڑھنا سیکھا ہی نہیں قرآن کریم کا مخاطب وہ بھی ہے قرآن کا مخاطب وہ فلسفی بھی ہے جس کی ساری زندگی فلسفے میں گزر گئی اس لیے قرآن دلائل وہ دیتا ہے جو عام فہم ہو اور ہر انسان کی سمجھ میں آ جائیں زمین کا فرش ہونا ہر انسان کو نظر آتا ہے ہر انسان دیکھ رہا ہے جس کے پاس کوئی فرش نہیں ہے وہ زمین کو بچھونا بنا کے سر رکھ کے سو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے جو چیز ذکر فرمائی وہ ایک ایسی چیز ہے جو ہر انسان کی سمجھ میں آنے والی چیز ہے زمین کا کرا ہونا زمین کا گول ہونا اس کے فرش ہونے کے خلاف نہیں ہے اسی طریقے سے آسمان کو چھت بنایا اللہ تعالیٰ نے یہ جو چھت نیلی چھت ہم دیکھ رہے ہیں اس نیلی چھت تک اللہ کی قدرت کے بغیر اللہ کی اجازت کے بغیر تو کسی کی رسائی ہے ہی نہیں نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر بلایا ان کو سیر کروائی ہمارا اس کے اوپر ایمان اور ہمارا عقیدہ ہے سائنسدان یا سائنس جتنی بھی ترقی کر جائے آسمان تک پہنچنے کا دعویٰ کوئی کر ہی نہیں سکتا نہ آسمان تک کوئی پہنچا ہے اس لیے کہ روایات کو اگر دیکھا جائے تو روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین اور آسمان کے درمیان تقریباً 500 سال کا فاصلہ ہے زمین اور آسمان کے درمیان 500 اور یہ 500 سال وہ نہیں ہے جنوری اور فروری والے مارچ اور اپریل والے 500 سالوں سے مراد ہے نوری سال
نوری سال کیا ہوتا ہے؟ یعنی روشنی جس رفتار سے سفر کرتی ہے. اس وقت روشنی یعنی روشنی کی رفتار دنیا میں سب سے زیادہ تیز ہے. اس سے زیادہ تیز رفتار کوئی چیز نہیں ہے. روشنی یعنی فی سیکنڈ 186,000 میل کی رفتار سے سفر طے کرتی ہے. 186,000 میل فی سیکنڈ کو آپ اگر ضرب دیں 60 سیکنڈ کے ساتھ، پھر 60 منٹ کے ساتھ، پھر ایک دن کے ساتھ، پھر ایک ہفتے کے ساتھ، ہمارے حساب کتاب کے جو اعداد و شمار ہیں نا، کیلکولیٹر، سارے ٹوٹ پوٹ جائیں گے. ہم وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتے، ہماری رسائی ہی نہیں ہے. اس لیے آسمان کو جو اللہ نے چھت بنایا، یہ جو نیلی چھت ہمیں نظر آ رہی ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ ایک علامت ہو، لیکن اس کے اندر بھی ہمیں کوئی شگاف، کوئی پھٹن، کوئی سوراخ ہمیں نظر نہیں آتا. تو یہ اللہ کی قدرت کی نشانی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات. جی حف صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ میں تھوڑا سا اضافہ یہ کروں گا کہ جس طرح اللہ رب العزت نے فرمایا نا، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، اصل میں پہلے انفس کا ذکر ہے. صحیح. کہ اللہ دی یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، کے بعد اب یہ تمہاری ذات تھی جس کو اللہ رب العزت نے پیدا کیا، اب تمہاری ذات کے گردا گرد تو دیکھو یہ نشانیاں جو آفاق کے اندر اللہ رب العزت نے پیدا کی. اصل میں چونکہ دعوت توحید ہے نا، جس کے لیے قرآن نازل ہوا ہے اور انسان کو جس طرف لے جانا چاہتا ہے، اس کے دلائل آ رہے ہیں کہ تم دیکھو زمین کی پیدائش میں. اور ڈاکٹر صاحب، زمین کو اللہ رب العزت نے دوسری جگہ فرمایا الذی جعل لکم الارض مہدا، جیسے ماں کی گود ایک بچے کے لیے ایک خوبصورت پنگوڑا ہوتی ہے، اللہ رب العزت نے زمین کو سکون کی جگہ بنا دی. معلق ہے کائنات میں، کائنات میں معلق ہونے کے باوجود انسان سفر کرتا ہے اس کے اوپر، رات کو سوتا ہے، جاگتا ہے، یہ زمین اس کو بچھونے کا کام دیتی ہے، اس کو سنبھال لیتی ہے. اس کے بعد آسمان، دیکھیں بادل ہیں جس سے بارش نازل ہوتی ہے، لیکن اس آسمان کے اوپر دیکھو جتنے سے جتنا مرضی فلسفی عقل والا، اپنی عقل کو عقل کل سمجھنے والا، اس نشانی کو دیکھ کر یہ نہیں جان سکتا کہ اس میں میری تخلیق، میرا کوئی کمال نہیں ہے. اس کو پیدا کرنے والا وحدہ لا شریک ہے. آپ سب، آخری بات، صرف 1.5 منٹ ہے ہمارے پاس. میں چاہتا ہوں کہ مضمون آج کا مکمل ہو جائے. آگے ارشاد ہے کہ وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے زمین کو فرش بنایا، آسمان کو چھت بنایا، پھر آسمان سے بارش برسائی، پھر بارش سے تمہارے لیے رزق پیدا کیا. کیا رزق صرف، میرا سوال یہ ہے، بارش سے ہی پیدا ہوتا ہے؟ اس میں انسان کی جو صحیح اور عمل ہے اس کو اللہ رب العزت نے کیوں بیان نہیں کیا؟ کہا کہ بارش رزق تمہارے لیے پیدا کرتی ہے. صاحب یہ ایسا مضمون ہے، اگر مختصر بات کی جائے، جی اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا ہے اور انسان کے لیے مسخر کی ہے ہر چیز کو. ٹھیک. سخر لکم ما فی الارض جمیعا من، ہر چیز تمہارے لیے مسخر. سبحان اللہ. اب انسان کی جو صحیح و کوشش ہے، اگر وہ کوشش دیکھ لے، وہ اس جو اللہ کی تخلیق ہے، من الثمرات رزق لکم، اب قرآن پاک بھرا پڑا ہے ان آیات سے. جی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ارشاد فرمائے. اب دیکھیے جی، جو رزق کا اللہ رب العزت نے اب جو انتظام فرمایا ہے انسانوں کے لیے، اس کا تعلق پھر وہ رب کے لفظ کے ساتھ بھی جڑتا ہے، ربوبیت کا پورا نظام ربوبیت پہ غور کریں. اللہ رب العزت نے جو کچھ انسانوں کے لیے مسخر کر دیا ہے، انسان کی اپنی سعی و جہد محض اس میں سہولت کار کے طور پر ہے. سبحان اللہ، سبحان اس کے لیے آسانی کرے گا. اصل وہ ہے، تم نے سہولت پیدا کرنی ہے. اللہ کی تخلیق میں جو ہلکی پھلکی رکاوٹ بھی آ رہی ہے، اللہ رب العزت تمہارے ذریعے سے اس کو دور فرمائے. اللہ اگر ہوائیں نہ چلائے تو کیسے رزق پیدا کر لو گے؟ اگر اس میں زمین کو کھود بھی لوگے، بیج بھی بولو گے، اگر بارش نہ برسے، ہوائیں نہ برسیں، تو اللہ رب العزت کی اپنی جو طاقتیں ہیں وہ کام میں نہ آئیں، تو انسان کی صحیح عمل کس حاصل ہے؟ اس سے کیا حاصل؟ افرائیتم ما تحرسون، محنت جو ہے وہ انسان کی محنت بھی اللہ کی توفیق سے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت خوبصورت گفتگو جناب مفتی ظفر اقبال صاحب، آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. بہت خوبصورت گفتگو ہوئی، ماشاءاللہ. بہت ساری کتابوں کے آپ مصنف ہیں، کتابوں کا نچوڑ آپ نے ہمیں پیش کر لیا. حافظ ساجد اقبال صاحب، آپ کی آمد کا بہت شکریہ. ناظرین کرام، ہمارا پروگرام حکمت قرآن اپنے اختتام کو پہنچا. کل انشاءاللہ دوبارہ اسی وقت دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.